अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम लोग बात करेंगे प्रॉफेट इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में। आपसे अल्लाह पाक ने बहुत बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ ली हैं, पर आप कभी भी पीछे नहीं हटे। आपने कभी भी किसी भी बात करी, अल्लाह को इनकार नहीं किया, बल्कि उनके हर हुक्म हर इम्तिहान में राज़ी रहे। नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में जलाना चाहा, पर अल्लाह पाक ने आपको सही सलामत आग से भी बाहर निकाल लिया। और जब आप अपने घर को वापस आते हैं तो आपके बाबा ने कहा कि ए इब्राहीम, अगर तुम अपने अल्लाह को नहीं छोड़ोगे तो मेरे घर से निकल जाओ। तो आपने अपने घर भी छोड़ दिया और फिर आप मिस्र के शहर की तरफ रवाना हो गए। उसके बाद मिस्र के बादशाह को जब यकीन हुआ कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, तो उन्होंने अपनी बेटी की शादी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ कर दी। उसके बाद आपने अपनी बीवी को लेकर फ़लस्तीन की तरफ रवाना हो गए और वहीं रहने लगे। आपकी कई सालों तक कोई औलाद नहीं हुई। आप दुआ करते रहे कि ए अल्लाह, मुझे नेक औलाद, नेक लड़का अता फरमा दे। कई बरस गुज़र जाने के बाद भी उन्हें कोई खुशी हासिल ना हुई, पर वो खुदा की रहमत से ना उम्मीद हुए। उन्होंने दुआ करते रहे। वक्त गुज़रता गया और आप बूढ़े होते गए, पर फिर भी आप अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद नहीं हुए और यकीन से दुआ करते रहे कि अल्लाह मुझको एक बेटा ज़रूर अता फरमाएगा। इसलिए आप 84 साल के हो गए थे, लेकिन फिर भी आप दुआ करते रहे कि अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं हुए। अल्लाह मेरे बुढ़ापे का सहारा ज़रूर देगा, मुझे नेक बेटा ज़रूर अता फरमाएगा। आखिरकार आपकी दुआ जो थी वो 84 साल बाद पूरी हो गई थी और फिर आप बहुत खुश हुए और आपने अपने बेटे का नाम इस्माइल रख दिया। और अभी बेटे की पैदाइश का एक हफ़्ता नहीं गुज़रा था कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए और कहा कि ए अल्लाह के नबी, अल्लाह का हुक्म है कि आप अपने बीवी बच्चों को खुद से दूर कर दें। आप घबरा गए और फरमाने लगे, जिब्राईल, मैं अपने बीवी बच्चों को कहाँ ले जाऊँ? तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये तो अल्लाह ही बताएगा कि आप उन्हें कहाँ भेजेंगे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने ये कहा और वो चले गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम घबरा गए और सोचने लगे कि क्या मुझे अपने बीवी बच्चों से दूर होना पड़ेगा, जिसके लिए मैं 84 साल तक दुआएं मांगा करता था। अब क्या मुझे उस बच्चे से, उस औलाद से अपने दूर होना पड़ेगा? पर आप नबी थे तो आपके ऊपर अल्लाह का हुक्म मानना भी था आपको, चाहे वो फिर आपको अपनी जान की कुर्बानी ही क्यों ना देने हो। आप तो अल्लाह का हर हुक्म मानने वालों में से थे। फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कल सुबह मैं इंसानी शक्ल में एक ऊँट पर सवार होकर आऊँगा। आप अपनी बीवी बच्चों का तैयार करके उनको एक ऊँट पर बैठाकर मेरे पीछे पीछे चलना। जहाँ अल्लाह का हुक्म होगा वहाँ आपको अपनी बीवी बच्चों छोड़ना है। अगले दिन जिब्राईल अलैहिस्सलाम आते हैं और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी अपने बीवी बच्चों को तैयार करके ऊँट पर बैठा देते हैं और ख़ुद भी बैठ जाते हैं। जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ऊँट के पीछे पीछे चलने लगते हैं। फ़लस्तीन से निकलकर शहर के शहर निकलते रहे और दिन के दिन, हफ्ते के हफ्ते निकल गए। फिर 1 महीना के सफ़र के बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अपने ऊँट को लेके अरब में दाखिल हुए। उस वक्त अरब में दूर दूर तक कोई नहीं रहता था, हर तरफ वीरानी सन्नाटा था। पर जिब्राईल अलैहिस्सलाम का ऊँट वहाँ के पहाड़ियों में चलता जा रहा था। वहाँ ना कोई इंसान था, न कोई जानवर था, न कोई पेड़ था, न पौधा था, कुछ भी नहीं था। फिर भी आप जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ 4 पहाड़ों के बीच में पहुँचे। चारों तरफ ऊंचे ऊंचे पहाड़ थे, बीच में एक वादी बनी हुई थी। पहले जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, ऊँट जहाँ सबसे पहले जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जहाँ पे ऊँट रोका था वही जगह पर आज काबा बना हुआ है। पर आज से 5000 साल पहले जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम पहुँचे थे वहाँ पे, तो वहाँ पे कुछ भी नहीं था, सिर्फ और सिर्फ वीराना था, कंकड़ पत्थर थे। और लेकिन आज वहाँ पे काबा शरीफ बना हुआ है।
پر جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا اے اللہ کے نبی آپ اپنے بیوی بچوں کو یہیں پہ اتار دیں اور واپس چلے جائیں۔ یہ سن کے آپ گھبرا گئے اور کہنے لگے اے جبرائیل علیہ السلام یہاں نہ پانی ہے نہ ہی کھانا ہے، میں اپنے بیوی بچوں کو یہاں پہ کیسے چھوڑوں گا، اور اگر چھوڑ دوں گا تو یہ زندہ کیسے رہیں گے؟ تو جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں اے اللہ کے نبی یہ اللہ کا حکم ہے۔ اتنا کہہ کے جبرائیل علیہ السلام واپس چلے گئے۔ آپ حسرت کے ساتھ اپنے بیوی بچوں کو دیکھنے لگے، بیٹے کو اٹھا کے گلے سے لگایا، آنسو آ گئے آپ کی آنکھوں میں، اور آپ یہ سوچ رہے تھے کہ اب شاید میں ان کو دیکھنا نصیب نہیں ہوگا۔ اس کے بعد آپ جلدی جلدی سے لکڑیاں اکٹھا کر کے ایک جھوپڑی بناتے ہیں اور اپنے بیوی بچوں کو وہیں پہ چھوڑ کے فلسطین کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ شوہر کو جاتے دیکھ بیوی حاضرہ پیچھے پیچھے دوڑتی ہیں اور کہنے لگیں آپ ہمیں یہاں چھوڑ کے کہاں جا رہے ہیں؟ یہاں نہ پانی ہے نہ کھانا ہے، یہاں ہم لوگ مر جائیں گے۔ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے اللہ کے نبی اللہ کا حکم ہے کہ تمہیں چپ رہنا ہے اور ایسے چلے جانا ہے، کچھ بھی نہیں کہنا ہے۔ آپ کی بیوی پیچھے پیچھے بھاگتی رہیں اور روتی رہیں، جا رہی تھیں، آپ جہاں تک جا رہے تھے چلتے ہوئے وہ بھی آپ کے پیچھے پیچھے دوڑتی آ رہی تھیں۔ کافی دور کا سفر ہو گیا تھا جب وہ آپ کے پیچھے پیچھے آ رہی تھیں۔ اچانک سے ان کو دل میں خیال آتا ہے کہ کہیں میرے جو ہسبینڈ ہیں یعنی بیوی حاضرہ کو تھوڑی دور کے بعد خیال آتا ہے کہ میرے جو شوہر ہیں تو اللہ کے نبی ہیں، وہ اللہ کے حکم سے ہی سب کرتے ہیں، تو کہیں یہ بھی اللہ کا حکم تو نہیں ہے، اس لیے یہ ہمیں چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ پھر آپ کی بیوی نے پوچھا کہیں اللہ نے تو آپ کو حکم نہیں دیا؟ تو آپ نے زبان سے کچھ نہ کہا پر سر ہلایا، اور حضرت حاجرہ نے جب دیکھا تو ان کے اندر ہمت آ گئی اور بولی اگر اللہ کا حکم ہے تو آپ چلے جاؤ، میرا اللہ مجھے ہلاک نہیں کرے گا، میں اپنے اللہ کے لیے ساری قربانیاں دینے کو تیار ہوں، اور اپنی جگہ پہ کھڑی رہیں۔ آپ کا اونٹ آگے چلا گیا، حضرت حاضرہ کی نگاہوں سے دور ہو گیا۔ اچانک آپ کا اونٹ ایک پہاڑ پہ چڑھ کر نیچے اترا، پھر آپ کی بیوی کی آنکھوں سے دور ہو گیا۔ حضرت حاضرہ کافی ٹائم تک وہیں بیٹھی روتی رہیں۔ آپ نے جب پیچھے مڑ کے دیکھا تو آپ کو اب بھی بیوی اپنی نظر نہیں آ رہی تھی۔ آپ بہت زیادہ بے چین ہو گئے اور اونٹ کو روک کر اللہ کے آگے سجدے میں جھک گئے اور بولے اے اللہ تیرے حکم سے میں نے اپنے بیوی بچوں کو یہاں ویرانے میں چھوڑا ہے، جہاں بس کنکر پتھر، نہ پانی ہے نہ کھانا ہے نہ کچھ ہے، پالنے والا تو ہی ہے، تو ان کی حفاظت عطا فرمانا۔ حضرت حاضرہ جو کہ اکیلے اس ویرانی جگہ پر وہیں تھیں، اسی جھوپڑی پر چلی گئیں۔ وہیں ایک مٹکے میں پانی رکھا تھا جو 3 دن تک چلا، پھر ختم ہو گیا۔ بی بی حاضرہ پانی تلاش میں ادھر ادھر گئیں، ڈھونڈ رہی تھیں، نہیں مل رہا تھا۔ ایک پہاڑ پہ گئیں شاید پانی دکھ جائے، پر پانی ملا نہیں۔ اوپر سے اپنی بچی کو رونے کی آواز بھی جب وہ سنتی تھی اپنے بچے کی تو وہ ادھر ادھر دیکھتی تھی اور بے چین ہو جاتی تھیں اور رونے لگتی تھیں، اور پھر سے ہمت کرتی تھیں، پھر سے پانی ڈھونڈتی تھیں، پہاڑ پہ چڑھتی تھیں، پھر سے اترتی تھیں، پھر سے آتی تھیں، اپنے بچوں کو دیکھتی تھیں کیونکہ وہ ایک ماں تھیں اور ان کا دل تڑپتا تھا، تو کبھی وہ پانی کی تلاش کرتی تھی تو کبھی وہ اپنے بچے کو دیکھنے کے لیے آ جاتی تھیں۔ پھر جب آپ کے اندر بالکل بھی ہمت نہیں بچی، وہاں پہاڑ پہ پتھر پہ آپ نے سر رکھ لیا اور کہنے لگیں اے اللہ میں اپنے بچے کو ایسے تڑپتے مرتے نہیں دیکھ سکتی، اس لیے میں اس پہاڑ پہ ہی دم توڑ دوں گی اور میرا بچہ وہاں۔ بی بی حاضرہ موت کا انتظار کرنے لگیں، پر جب آپ نے بچے کے رونے کی آواز سنی تو اس سے برداشت ہی نہیں ہوا ان سے، اور وہ تڑپ کے اپنی جھوپڑی کی طرف دیکھنے لگتی ہیں۔ تو وہ دیکھتی ہیں کہ جھوپڑی کے پاس کوئی کھڑا ہے اور پانی نکل رہا ہے زمین سے، آپ کے بچے کے پیر کے پاس سے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے اسماعیل علیہ السلام کے دل میں ڈالا کہ آپ اپنے چھوٹے چھوٹے پیروں سے وہاں پہ پٹکیں، پیر زمین پہ مطلب ماریں تو وہاں سے پانی نکلنے لگے گا، اور پھر جبرائیل علیہ السلام چلے گئے۔ حضرت حاجرہ نے دیکھا تو سمجھ گئیں کہ اب اللہ کی مدد آ گئی ہے، میرا اللہ ہمیں ضائع نہیں ہونے دے گا، اور وہ سجدے میں گر گئیں اور شکر ادا کرنے لگیں۔ پھر بی بی حاضرہ نے
پتھر کی مدد سے گھیرے ٹائپ بنا لیا جس سے کہ پانی رکا رہے۔ اسی چشمے کو زمزم کہا جاتا ہے۔ پانی آ گیا تھا تو پھل اور کھجور بھی آنے لگے تھے۔ بی بی ہاجرہ نے ایسے کئی مہینے گزار دیے تھے۔ وہاں ایک دن ایک قافلہ گزر رہا تھا۔ اس کا سردار بہت زیادہ سمجھدار تھا۔ اس نے دیکھا ایک پرندہ اڑ رہا ہے۔ وہ بولا یہ تو بس پانی کے پاس ہی اڑتا ہے، پر ہم جب بھی ان پہاڑوں سے گزرے ہیں ہمیں پانی تو ملا نہیں ہے، پر میرا علم کہتا ہے کہ اگر یہ پرندہ ہے یہاں پہ تو پانی بھی ضرور ہوگا۔ تو سردار ایک لوگوں کو بھیجتا ہے کہ دیکھو جا کے یہاں پانی تو نہیں ہے، تو وہ دیکھتا ہے کہ پانی ہے اور جھوپڑی بھی۔ اس کے پاس ایک عورت بھی بیٹھی ہوئی ہے اپنے بچے کو لے کے، تو وہ آ کے وہ سردار کو اپنے بتاتا ہے۔ قافلے کے سردار نے دیکھا اور گئے ان کے پاس تو پوچھا، اے عورت تم یہاں ویرانے میں کیسے ہو؟ تو حضرت حاضرہ بتاتی ہیں اللہ کے حکم سے، اور اللہ نے یہ پانی کو ہم لوگوں کے لیے نکالا ہے۔ تو جو بادشاہ ہوتا ہے وہ بہت زیادہ حیران ہو جاتا ہے اور کہتا ہے، اے نیک عورت اگر تو اجازت دے تو ہم اپنی بیوی بچوں کے ساتھ یہاں بسنا چاہیں گے اور یہاں آباد ہو جائیں گے۔ تو حضرت حاضرہ فرماتی ہیں کہ تم لوگ یہاں پہ رہ تو سکتے ہو، پر اس پانی پہ قبضہ کرنے کی نہ سوچنا، کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے ہے ہر کسی کے لیے۔ تو جو قافلے کا سردار ہوتا ہے وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، آپ اس چیز سے بالکل بے فکر رہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ دوسری طرف حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت ہی زیادہ بے چین ہوتے ہیں۔ وہ اپنے بیوی بچوں کو یاد کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں۔ تو 1 سال بیت جاتا ہے تو اللہ پاک کی طرف سے ان کو مکہ جانے کی تو اجازت مل جاتی ہے، پر ان کو اپنے بیوی بچوں سے ملنے کی اجازت نہیں ملتی ہے، اور جب ملتی ہے تو ان کو دور سے ہی دیکھ کے واپس آنے کی اجازت ملتی ہے، ان سے صحیح سے ملنے کی اجازت بھی نہیں ملتی ہے، رک کے ملنے کی اجازت نہیں ملتی ہے۔ پر ابراہیم علیہ السلام اتنے میں ہی بہت ہی زیادہ خوش ہو جاتے ہیں اور وہ مکہ کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں، اور جب آپ کی بیوی آپ کو دیکھتی ہے تو وہ بہت ہی زیادہ خوش ہو جاتی ہیں اور آپ سے کہتی ہیں اندر آنے کے لیے، پر آپ نہیں، منع کر دیتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں بس دیکھنے کی اجازت ملی ہے، رکنے کی اجازت نہیں ملی ہے۔ بس اتنے ہی سن کے آپ کی بیوی اداس ہو گئی، پر دل میں سوچا میں صبر کروں گی۔ آپ نے اپنے بیٹے کو گود میں لیا اور حسرت بھری نگاہوں سے دیکھا اور حکم ہوا کہ آپ اب چلے جائیں۔ وقت گزرتا گیا، 7 سال بیت گئے، پھر آپ کو 7 سال میں اجازت نہ ملی مکہ آنے کی۔ آپ اپنے بیوی بچوں سے ملنے کی امید خواہش کرتے رہے، پر 7 سال بعد بھی آپ کو کوئی حکم نہیں ہوا، پر آپ خواب میں دیکھتے ہیں کہ کوئی آپ سے کہہ رہا ہے، اے ابراہیم اپنی سب سے قیمتی چیز اللہ کی راہ میں قربان کرنی ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام جب صبح اٹھتے ہیں تو وہ 100 بکریوں کو قربان کر دیتے ہیں، پر پھر جب وہ ایک دن سو جاتے ہیں دوسرے دن ہی، تو پھر وہ دیکھتے ہیں خواب میں کہ اے ابراہیم علیہ السلام، مطلب آپ کو پھر سے وہی خواب سیم دیکھتے ہیں کہ آپ کو قربان کرنی ہیں چیزیں، سب سے قیمتی چیز، تو پھر آپ 100 اونٹوں کو قربان کر دیتے ہیں۔ پھر بھی آپ کو سیم خواب وہی آتا ہے تیسرے دن بھی، تو آپ سمجھ جاتے ہیں کہ یہ اشارہ آپ کے بچے اسماعیل علیہ السلام کی طرف ہی ہے، تو آپ کیونکہ سب سے زیادہ محبت ان سے ہی کرتے تھے، آپ نے ایک چھری لی، اس میں دھار کر کے آپ اونٹ کے ساتھ روانہ ہو گئے تھے مکہ کی طرف۔ 1 مہینے کا سفر کے بعد آپ جب پہنچتے ہیں اپنی بیوی کو دیکھتے ہیں، آپ کی بیوی بہت زیادہ خوش ہوتی ہیں، اور اسماعیل علیہ السلام نے بھی پہلی بار اپنے بابا کو دیکھا ہوتا ہے تو وہ بھی بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی سے فرماتے ہیں کہ میرے بچے کو تیار کر دو، میں آج ان کو گھمانے کے لیے لے کے جاؤں گا، اور اسماعیل علیہ السلام بھی بہت خوش ہوتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ آج میں اپنے بابا کے ساتھ جاؤں گا، اور آپ کی بیوی بھی یہی سوچتی ہیں کہ چلو میرا بچہ اب بہت خوش ہے، وہ اپنے بابا کے ساتھ کم سے کم اتنے برسوں بعد گھومنے کے لیے جا رہا ہے۔ اسماعیل علیہ السلام بہت ہی ہنسی خوشی دوڑتے دوڑتے جا رہے ہوتے ہیں، وہاں پہ ابراہیم علیہ السلام ان کو دیکھتے ہیں، کبھی وہ ہنستے ہیں ان کی ہنسی میں، تو کبھی وہ یہ سوچ کے کہ میں قربانی کرنے کے لیے لے جا رہا ہوں، یہ دیکھ کے بہت ہی زیادہ اداس بھی ہو جاتے ہیں۔ راستے میں ان کو شیطان ملتا ہے اور وہ ایک انسانی شکل میں ہوتا ہے، تو ابراہیم علیہ السلام سے کہتا ہے کہ کہاں جا رہے ہو؟ تو وہ بتاتے ہیں کہ میں اپنے کام سے جا رہا ہوں۔ تو شیطان بولتا ہے کہ اسماعیل کو
कुर्बान करने जा रहे हो? तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, क्या तुमने किसी बाप को अपने बेटे को कुर्बान करते देखा है? तो शैतान बोलता है, आपको देख रहा हूँ। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अगर अल्लाह का यही हुक्म है तो मैं ऐसे ही करूँगा। तो ये सुन के शैतान मायूस हो जाता है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की अम्मी जान के पास जाता है, आपसे पूछता है कि इब्राहीम आपके बेटे को कहाँ लेके गए हैं? जवाब आया कि वो काम से गए हैं। तो शैतान आपको बताता है कि बोलता है कि वो कुर्बानी के लिए लेके गए हैं। तो आप फरमाती हैं कि अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो मुझे ये बहुत अच्छी बात है, मुझे ये कबूल है, क्योंकि अल्लाह के हुक्म से बढ़ के कुछ भी नहीं है हमारे लिए। अगर वो इसीलिए गए हैं, अल्लाह के हुक्म से गए हैं, तो मुझे कोई भी परेशानी नहीं है उस चीज़ से। उन लोगों ने अल्लाह का हुक्म माना। शैतान वहाँ से भी मायूस होके चला जाता है। फिर वो इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास आया और उन्होंने भी यही जवाब दिया कि अगर मेरे अब्बा जान अल्लाह पाक के कहने पे मुझे जवा करने के लिए लाए हैं तो अच्छा कर रहे हैं। नाकाम होने के बाद शैतान ज़मरे के पास आया तो आपने उसको 7 कंकरियाँ मारी। ऐसा करने से शैतान रास्ते से हट गया। फिर वो दूसरे ज़मरे पे आया, फिर आपने उसको जिब्राईल अलैहिस्सलाम के कहने पे फिर से 7 बार कंकरियाँ मारी। फिर वो जब तीसरे ज़मरे पे गया, फिर से आपने सेम वही चीज़ की। उसके बाद शैतान ने आपका रास्ते को छोड़ दिया। फिर आपने अल्लाह का हुक्म अपने बेटे को बताया और पूछा, अब मेरे बेटे बताओ तुम क्या चाहते हो? तो इस्माईल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि आप वही कीजिए जो अल्लाह पाक का हुक्म है, मुझको सब्र करने वालों में से आप पाएंगे। और अब्बू जान, जब आप मुझको ज़बह करने से पहले मुझे रस्सियों से बांध दें ताकि मैं हिलूँ ना और मुझको जो मेरा सवाब है उसमें कोई कमती ना हो जाए। और मेरी खून की छींटों से आप अपने कपड़ों को बचा लीजिएगा ताकि जो आपके कपड़े पे खून की छींटें पड़ेंगी उसको देख के मेरी अम्मी जान गमगीन ना हो जाएं। और छुरी को अच्छे से तेज़ कर लीजिएगा ताकि वो मेरे गले पे अच्छे से चल जाए। और मुझको पेशानी के बल लिटाइएगा ताकि मेरे चेहरे पे आपकी नज़र ना पड़े। और आप जब मुझे ज़बह करें तो आपका दिल दिमाग जो है आप घबरा ना जाएं। और जब आप मेरी अम्मी जान के पास जाएं तो आप उन्हें मेरा सलाम बोलिएगा। और अगर आप मुनासिब समझें तो मेरी कमीज़ उन्हें दे दीजिएगा ताकि उनको सब्र आ जाए। आपने फरमाया, ऐ मेरे बेटे, अल्लाह के हुक्म को पूरा करने में तुम किस कदर मेरे साथ दे रहे हो। फिर आपने इस्माईल अलैहिस्सलाम के कहने के मुताबिक ही सब कुछ किया। पर आप जैसे ही छुरी चलाते हैं आप देखते हैं वो छुरी नहीं चलती है। और अल्लाह पाक के हुक्म से जिब्राईल अलैहिस्सलाम वहाँ पे दुम्बा लेके आ जाते हैं, जो कि 2 बार आवाज़ आती है अल्लाहु अकबर करते हुए। तो आप ऐसा सुनते ही आप समझ जाते हैं कि अल्लाह तरफ से आई हुई आजमाइश जो भी थी अब ख़त्म हो चुकी है। तो इससे हमें यही पता चलता है हमारे नबी जो भी आए थे उन्होंने बहुत सारी आजमाइशों से वो गुज़रे हैं, लेकिन उनका यकीदा अल्लाह पाक से बिल्कुल भी नहीं हटा। इसी तरीके से इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ हुआ और उन्होंने भी अपने बाबा जान का साथ दिया और सब्र किया। और इस्माईल अलैहिस्सलाम की तो पूरी स्टोरी सुन के यही समझ में आता है कि हम लोग जितना सब्र करेंगे, जितना यकीन करेंगे अल्लाह पाक पे, हमारी ज़िंदगी में उतने ही यकीन को अल्लाह पाक हमारी हर चीज़ को पूरा करेगा। भले ही देर से सही, लेकिन हम लोगों को हर चीज़ में फ़ायदा ही होगा। और आपको भी अगर स्टोरी अच्छी लगी हो, कुछ सीखा हो तो आप मुझे बता सकते हैं। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़। दुआ में याद रखें। थैंक यू।